मैडम एग्जैक्ट जो आपके पास फहरिस्तें हैं, टोटल कितने लोग हैं? हुकूमत आपकी बात भी नहीं सुनती है, तो ये तहरीक जारी रहेगी? किस मूवमेंट को सपोर्ट करें, उस पे आप हमारा साथ दें, खामोश नहीं होना है। आप अपने वालिद, भाइयों, बहनों और लापता लोगों के लिए जब इन लोगों से बात करते हैं तो ये क्या कहते हैं? आखिर इनके पास कोई ना कोई तो जवाब होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम तमाम देखने वालों और सुनने वालों को सदाम रियाज का प्यार और मोहब्बतों भरा सलाम। इस वक्त मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं डॉक्टर महरंग बलोच, रेवोल्यूशनरी लेडी हैं। इनसे मुख्तसर सवालात और इनसे तवक्को करेंगे कि मुख्तसर जवाबात के जरिए अपनी बात आप तक रखने की कोशिश करेंगी। मोहतरमा महरंग साहिबा, 36 दिन हो गए आज इस तहरीक को, इस वक्त तक की जदोजहद को किस एंगल से देखती हैं और क्या रिमार्क्स हैं आपके? देखें, जो हमें अवामी रिएक्शन मिला है, जो अवाम हमारे साथ आई है, तो ये हमारी कामयाबी है कि पूरे बलूचिस्तान से लापता अफराद के लवाकिन यहाँ आ रहे हैं और पाकिस्तान भर के जो तहरीकें हैं वो हमें सपोर्ट कर रहे हैं, आम आवाम सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे बयानिया को सपोर्ट कर रहे हैं। वो बयानिया जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स के ख़िलाफ़ है, वो बयानिया जो इन्फोर्स डिसअपीयरेंस के ख़िलाफ़ है, वो बयानिया जो किसी भी ख़ित्ते को एज ए कॉलोनी ट्रीट करने के ख़िलाफ़ है। लेकिन दूसरी तरफ जो एक रियासती रिस्पॉन्स है वो एक अलग तरीके से है कि आज 36 डे हो चुके हैं, लेकिन हम देखते हैं जबरी गुमशुदगी का जो अमल है वो उसी तरह जारी है। जो इस्लामाबाद में हमारे साथ हुआ उसके खिलाफ कोई इंक्वायरी नहीं बिठाई गई। इस्लामाबाद पुलिस को कभी किसी ने जो है ना अकाउंटेबल नहीं किया कि औरतों पर, बच्चों पर और स्टूडेंट्स पर जो तशद्दुद किया गया, और अब भी स्टूडेंट्स के खिलाफ वही FIR है। और हमारी तहरीक से जुड़े हुए जितने भी लोग थे, जगह जगह उन पर FIRs किए गए हैं। हुकूमत वक्त के नुमाइंदगान आपके पास आए? देखें, हुकूमत वक्त के नुमाइंदगान आए मीडिया के सामने, लेकिन उसके बाद से उन्होंने कोई कांटेक्ट हमें नहीं किया। एक संजीदगी ये होती है कि अगर वो संजीदा तौर पर सोचते तो वो सबसे पहले जबरी गुमशुदगी के अमल को रोकते। और जितने लोग यहाँ आए हैं उनकी फहरिस्तें हमारे पास तैयार है, हम वो फहरिस्तें देने के लिए तैयार है, उनको ये लोग रिहा करते हैं। मैडम एग्जैक्ट जो आपके पास फहरिस्तें हैं, टोटल कितने लोग हैं? देखें, टोटल जो लोग हैं, जो डाटा हमारे पास मौजूद है 15 से 20 हज़ार का BBMP का। जो इस तहरीक में हमारे साथ डाटा है वो 300 तक तजावुज़ कर चुका है। अभी रोजाना आपके पास लोग आते हैं? जी बिल्कुल, रात को आते हैं, सुबह आते हैं। अभी भी बहुत से कॉन्टेक्ट्स आए हैं। मतलब इस्लामाबाद आने के बाद से 30 ख़ानदानों ने हमें ज्वाइन किया है इस 10 दिनों के दौरान में। जो डाटा हमारा पहले था वो अब अपडेट हो चुका है और उसमें अब 30 ख़ानदान और है जो शामिल हो चुके हैं। मैडम 36 दिन हो गए हैं, हुकूमत वक्त के नुमाइंदगान भी नहीं आते हैं, हुकूमत आपकी बात भी नहीं सुनती है, तो ये तहरीक जारी रहेगी? जी बिल्कुल, ये तहरीक जारी रहेगी। यहाँ से इस तहरीक को हम बिल्कुल ख़त्म नहीं होने देंगे और हम अपना आइंदा लाएअमल वक्त के साथ साथ बताते रहेंगे। हम थकने वाले नहीं हैं। अगर हमें इस तरह का मौका दिया गया और संजीदगी से हमारे मुतालबात नहीं सुने गए तो उसके बाद हो सकता है हम सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाएँ या UN के ऑफिस की तरफ जाएं। और हमारे पास ये ऑप्शन भी मौजूद है क्योंकि अभी बलूचिस्तान भर की आम आवाम हमसे कांटेक्ट में है कि वो आना चाहते हैं। एक तो वो फैमिलीज़ है जो आना चाहती है, एक आम आवाम है जो आना चाहती है, जो इस मूवमेंट का हिस्सा होना चाहती है। अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हमें कॉल देंगे और पूरे बलूचिस्तान से लोगों को इस्लामाबाद में यहाँ पे कॉल देकर बुला सकते हैं और इस तहरीक को इसी तरह जारी रख सकते हैं। इस्लामाबाद में यूनाइटेड नेशन के मुबस्सरीन भी मौजूद हैं, यूनाइटेड नेशन के मुबस्सरीन को कोई पैगाम देना चाहें? उनको यही पैगाम देना चाहती हूँ कि बलूचिस्तान में होने वाली जो नस्ल कुशी है उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए, उसकी एटलीस्ट उसको कंसिडर किया जाए, उसको नोटिस तो लिया जाए कि जो कुछ हो रहा है वो क्या इंसानी हुकूक की पामालियों में नहीं आता। जो जेनोसाइड हो रहा है, जो ब्रूटलिटीज़ हो रही है, जो लोगों को बुचर करके फेंका जाता है, उस पर क्यों आप लोग बात नहीं करते हो? अगर आप, क्योंकि पाकिस्तान में बाकी अदारे तो काम करने वाले हैं ही नहीं। जुडिशरी का रोल आप सबके सामने है कि जुडिशरी इन द कस्टडी बालाज को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकती और आज भी 40 दिन तक भी वही जुडिशरी जो है ना अपने केसेस दोहरा रही है, हालांकि वो उसकी सबसे बड़ी पामाली थी कानून की, आइन की। बालाज की मौत के जिम्मेदार कौन है? रियासत है। बालाज की मौत की जिम्मेदार रियासत है जो अपने आइन और कानून को इम्पोज नहीं करा सके, जिसके मुताबिक जो है ना उस आइन और कानून के तहत एक मासूम निहत्ता जो आपके जेल में, जो आपसे कोऑपरेट करने के लिए तैयार था, जिसके ख़ानदान आप उसके जेल में होते हुए उसको गले लगा रहे थे कि शायद उसका बेटा बच जाएगा, लेकिन आपने दौरान कस्टडी उसको कत्ल किया और उस कत्ल को आपने फेक इनकाउंटर का नाम दिया। बलूचिस्तान के जो वडेरे हैं, जो बलूचिस्तान के सरदार हैं, वो आपसे कहीं मज़ाकरात करते हैं बलूचिस्तान में, तो वो क्या कहते हैं? देखिए, हमारे साथ कोई मुज़ाकरात के लिए आया नहीं, मुज़ाकरात के नाम पर हमें किसी ने अप्रोच ही नहीं किया है। और कुछ जो पार्टियों के टाउट्स मैं उनको कहूँगी, वो जब यहाँ आते हैं तो एक गलत बयानिया लेकर जाते हैं कि कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि एक संजीदगी होनी चाहिए। 36वां दिन है, आप लोगों को जिबरी गुमशुदा कर रहे हैं। ये लोग यहाँ आए हैं, हमारा मुतालबा यही है कि इनके प्यारों को रिहा किया जाए। आपने मतलब कोई संजीदगी दिखाई ही नहीं है। और जो UN की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी है वो एक जायज़ मुतालबा है। सबसे बड़ी बात यह है कि कोई इस बात को, कोई इस तहरीक को सीरियस ले ही नहीं रहा है। गैर संजीदगी का आलम यह है कि
سارے پاکستان کے انسٹیٹیوٹ اس تگ و دود میں لگے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس تحریک کو ختم کیا جائے. یہ جو اسلام آباد میں یہ پورے بلوچستان کی تحریک ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ڈائیورٹ کیا جائے, اور جو جاری نسل کشی ہے اس کو اسی طرح جو تقریباً دہائیوں سے جس پردہ ڈالا گیا تھا اسی طرح پردہ ڈالا جائے. اچھا میڈم, میں احتجاجی کیمپ کے گرد و نواح میں دیکھ رہا تھا, جو ڈاکٹرز ہیں, جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں, جو کھانا کھاتے ہیں, ان کو کھانا کون لا کے دیتا ہے, اور یہ ڈاکٹرز آپ نے مینیج کیے ہوئے یا حکومت وقت کی طرف سے؟ دیکھیں کچھ تو لوگ ہیں جو ہمیں والنٹیئر کر رہے ہیں, وہ خود آتے ہیں, اور کچھ لوگ ڈاکٹرز وغیرہ کچھ حکومت کی طرف سے بھی ہیں, اور ہم نے بالکل کہا کہ ہم کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن اس سے زیادہ جو ہے اسلام آباد کی عام عوام جو ہے وہ سب ہمیں سپورٹ کر رہی ہے. اور جب بھی کوئی ہمارا یہاں پہ پیشنٹ ہوتا ہے تو وہ خود آتے ہیں اس کو چیک کرنے کے لیے. ڈاکٹرز کے علاوہ جتنا عملہ ہے اور کھانے وغیرہ کا ہم بتا چکے ہیں کہ ہمیں والنٹیئرز جو ہے نا وہ فراہم کر رہے ہیں, سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس موومنٹ میں یہ ایسی موومنٹ ہے جس میں ہم بلوچستان سے آئے ہوئے لوگوں کو ہی کھانا اور پرووائڈ کرتے ہیں, اور باقی لوگ جو سولیڈیرٹی کے لیے آتے ہیں وہ ان کو ہم کبھی کچھ پرووائڈ نہیں کرتے. قوم کے لوگ جو آپ کو سوشل میڈیا پہ سپورٹ کرتے ہیں ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ اس موومنٹ کو سپورٹ کرے, اور اس کے خلاف ہونے والے جو ایک مہم چلائی گئی ہے اس پہ آپ ہمارا ساتھ دیں, اس کے خلاف ہمارا ساتھ دیں. یہ لوگ, یہ پیارے بہت عرصے سے جو ہے نا اپنے لوگوں کا انتظار کر رہے ہیں, اور ایک جاری جبر ہے جس کو اگر آپ لوگوں نے آج سنا ہے تو خاموش نہیں ہونا ہے, سینسٹائز نہیں ہونا ہے. ہمارے لوگوں کی ایک عجیب ہمارے اندر ایک عادت ڈال دی گئی ہے کہ ہم جلدی خاموش ہو جاتے ہیں, اپنی آواز بلند کرنا چھوڑ دیتے ہیں. یہ ایک ریاست جو مسلسل طور پر اپنے جینوسائیڈ کی پالیسی کو اپنائے ہوئے ہے, تو اس کے خلاف ہمیں بھی اپنے موومنٹ کو ہر دن توانا کرنا پڑے گا, ہر دن ہمت سے کام لینا پڑے گا, حوصلہ دینا پڑے گا, اور جو عوامی طاقت ہے اس کو اور زیادہ منظم اور اس کو اور زیادہ مضبوط بنانا پڑے گا. ایک پرامن طریقے سے اپنے لوگوں کو بٹھانا پڑے گا. یہ جو ادارے ہیں ان کو ایکسپوز کرنا پڑے گا, ڈیلی ٹو ڈیلی ان کو ایکسپوز کرنا پڑے گا. ان کے کرائمز ہمیں جو ہے نا اپنے لوگوں کو بتانے ہیں تاکہ ہم سب ایک ہو جائیں. اور یہ ایک خاندان کا مسئلہ نہیں ہے, یہ اس پروسیجر کے اوپر ہے, اس طریقے سے یہ لوگوں کو مار رہے ہیں اس پروسیجر کے اوپر ہے. تو اس عمل کے خلاف ہمیں یکجا ہونا پڑے گا اور اپنی باری کا انتظار نہیں کرنا ہے. یہ نہیں دیکھنا ہے کہ بالاچ مر گیا تو اس کے خاندان والے کس کرب سے گزر رہا ہے, وہ کرب ہمارا بھی ہے. اس کرب کو اپنانا ہے, اس درد کو اپنانا ہے, اس تکلیف کو اپنانا ہے. میڈم آخری سوال کا آپ جواب دیجئے گا. عام سوشل میڈیا پہ تاثر پایا جاتا, پاکستان مسلم لیگ نون, پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف اور دیگر سیاسی جماعتوں کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ آپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ الیکشن کو پوسٹ پون کروانے آئی ہیں, الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائیں تو پھر آپ کی تحریک ختم ہو جائے گی. جی نہیں, ہمیں الیکشن سے کوئی سروکار نہیں ہے. الیکشن اپنے وقت پہ ہو جائے, ہم اسی وجہ سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. الیکشن کا اور ہماری تحریک کا کوئی تعلق نہیں ہے, اس کیونکہ الیکشن ہو یا نہ ہو, کوئی نگراں حکومت ہو یا کوئی مین حکومت ہو, یہ دونوں ہی اس مسئلے کو حل کرنے میں ناگزیر ہے. انہوں نے کسی نے بھی اس مسئلے کو حل ہی نہیں کیا. سردی گرمی ہم سے یہی کہا جاتا ہے, ہمیں ہر دور میں ہر دن جو ہے ہمیں مارا جا رہا ہے. نہ نگراں حکومت ہماری نسل کشی کو روک سکتی ہے, اور نہ جو گورنر حکومت ہے وہ ہماری نسل کشی کو روک سکتی ہے. ہمارا اس حکومت کے باقی تمام چیزوں سے کوئی سروکار ہے ہی نہیں. آپ اپنے والد, بھائیوں, بہنوں اور لاپتہ لوگوں کے لیے جب ان لوگوں سے بات کرتے ہیں تو یہ کیا کہتے ہیں؟ آخر ان کے پاس کوئی نہ کوئی تو جواب ہوگا. ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, تسلیاں دیتے ہیں کہ ہم کریں گے کچھ. کیا کریں گے آپ لوگ؟ جنہوں نے جو لاپتہ ہیں ان کو معلوم ہے. دیکھیں ظاہر سی بات ہے, یہ فہرستیں تیار ہیں, ان لاپتہ افراد کی کیسز آپ کی عدالتوں میں چل رہے ہیں, آپ کے کمیشنز میں چل رہے ہیں, اور ایسے بھی کیسز ہیں جو UN میں رجسٹر ہے. تو اسٹیٹ کا کام کیا ہے؟ انفورس ڈس اپیرنسز کس زمرے میں آتا ہے؟ جب کمیشنیں بنتی ہیں ہم تو آئے ہیں آپ سے پوچھنے کے لیے. آپ کے ہی فورسز نے, آپ کے سول یونیفارم میں لوگ آ کر ہمارے لوگوں کو اٹھا کر لے کر گئے, ان کی کیسز آپ کی عدالتوں میں چل رہے ہیں. آپ اس حقیقت کو کیسے جو ہے نا جھٹلا سکتے ہیں؟ کس طرح, میں بولتی ہوں کون سا غیر انسانی عمل ہے جو آپ اس مسئلے کو حل کرنے کے بجائے اس کو اور زیادہ اس کو ڈانپ رہے ہیں اور اپنے اداروں کی پشت پناہی کر رہے ہیں کہ مسنگ پرسن ہے ہی نہیں. جن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ مسنگ پرسنس کے لوگ اپنے خاندانوں کو چھوڑ کر کہیں اور ملک گئے, یہ ہیں, آئیں ان سے ملیں. یہ ہیں یہ لوگ, یہ تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. چاہے ایک ہو, اگر ایک بھی مسنگ پرسن ہے نا اس کی ذمہ دار کون ہے؟ اب تو ایک ہے ہی نہیں. صرف بلوچ کا مسئلہ نہیں ہے, سندھی بھی ہے, پشتون بھی ہے, کشمیر سے بھی لوگ آپ جو گمشدہ کر رہے ہیں, گلگت سے بھی لوگ گمشدہ کر رہے ہیں. تو یہ ایک مجموعی مسئلہ ہے. یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے جو ہے نا ادارے اس ملک کو رول کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس رولنگ, یہ جو طریقہ کار ہے, یہ میکینزم ہے, ہمیں اس کے خلاف ہم اکٹھا ہونا. تھینک یو.
تجھے اب کس لیے فکر ہے کہ بچے گھر نہیں رہتے، جو پتے زرد ہو جائیں وہ پیڑوں پر نہیں رہتے، تو کیوں بے دخل کرتا ہے مکانوں سے مکینوں کو، وہ دہشت گرد بن جاتے ہیں جن کے گھر نہیں رہتے، یقیناً یہ رعایا بادشاہ کو قتل کر ڈالے گی، مسلسل جبر سے محسن دلوں میں ڈر نہیں رہتے۔ محترمہ ڈاکٹر مہرنگ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی ہے، آپ اس گفتگو کو کس اینگل سے دیکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں، تہذیب و تمدن کے دائرے میں رہتے ہو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ زندگی نے وفا کی اور سانسوں نے ساتھ دیا تو پھر کسی پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی، نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ نگہبان۔